सफर करबला, मदीना से करबला तक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। यकीनन तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं। हम उसकी तारीफ़ बयान करते हैं, उसी से मदद के तलबगार हैं। मैं गवाही देता हूँ कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद बरहक नहीं। सफर करबला, इमाम हुसैन और उनके साथियों का सफर, जो मदीना से मक्का और वहां से करबला और वाक़ई करबला के बाद शाम और फिर करबला से होते हुए मदीना वापसी का सफर था। 431 किलोमीटर मदीना से मक्का और 1447 किलोमीटर मक्का से करबला और 70 किलोमीटर करबला से कूफा और 1545 किलोमीटर कूफा से दमिश्क, 853 किलोमीटर दमिश्क से करबला और 1209 किलोमीटर करबला से मदीना, कुल 5555 किलोमीटर काफिला हुसैनी ने मजमूई तौर पर मुसाफत तय की। मदीना से मदीना तक का सफर बराह मक्का, करबला, कूफा, दमिश्क और करबला। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इमाम आली मुकाम ने मदीना क्यों छोड़ा और आप रजी अल्लाह तआला अन्हु ने यजीद की बैत क्यों नहीं की, मक्का में इरादा हज क्यों तर्क किया और अपने बंधे हुए एहराम क्यों खोल दिए। इसके साथ साथ इस वीडियो में हम इमाम अली मुकाम के मक्का से करबला तक के सफर में आने वाली मनाजिल और वाक़यात का जिक्र करेंगे, ताकि जो लोग नहीं जानते उन्हें इमाम अली मुकाम के इस तवील सफर की थोड़ी सी आगाही हो। इन तमाम बातों के मुतालिक जानने के लिए आप लोगों से गुजारिश है, इस वीडियो को स्किप किए बगैर आखिर तक जरूर देखिएगा। नाजरीन, यजीद ने तख्तनशी होने के बाद वलीद बिन उक़बा की वसातत से इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बैत तलब की। वलीद ने सख्ती से काम न लिया, लेकिन मरवान बिन हुक्म बज़ोर बैत लेने पर मजबूर कर रहा था। इन हालात में इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने सफ़र मक्का इख्तियार किया और वहाँ से अहले कूफा की दावत पर कूफा के लिए रवाना हुए। यजीद का ज़ाती किरदार इन तमाम औसाफ से आरी था जो अमीर या खलीफा के लिए शरीयत इस्लामिया ने मुकर्रर किए हैं। जब इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मक्का पहुँचे तो अहले कूफा ने उन्हें सैकड़ों खतूत लिखकर कूफा आने की दावत दी, ताकि वो खिलाफत इस्लामिया के क़याम की जिद्दोजहद का आगाज़ कर सकें। लेकिन गद्दार अहले कूफा ने उनसे गद्दारी की और अपने वादों से फिर कर इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का साथ न दिया। यजीद की भेजी हुई अफवाज ने करबला में नवासे रसूल इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को, उनके अहले खाना और अज़हाब को शहीद कर दिया। अपनी जानशीनी पर यजीद ने मक्का के गवर्नर वलीद बिन उतबा इब्ने अबू सुफियान पर इख्तियार दिया, अगर ज़रूरत हो तो वो हुसैन इब्न ज़ुबैर और अब्दुल्ला बिन उमर से बैत करे। वलीद ने अपने अमवी रिश्तेदार मरवान बिन हुक्म से मशवरा किया, जिसने मशवरा दिया कि इब्न ज़ुबैर और हुसैन को ख़तरनाक होने की वजह से वो बैत करने पर मजबूर हो जाएं, जबकि इब्न उमर को कोई ख़तरा न होने की वजह से तन्हा छोड़ना चाहिए। वलीद बिन उतबा ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर को कासिद के ज़रिए बुलाया। अभी तक हज़रत मुआविया की वफ़ात की खबर मदीना में आम न हुई थी, ताहम बुलावे का मकसद दोनों हजरात ने समझ लिया। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से जब बैत के लिए कहा गया तो उन्होंने जवाब दिया कि मेरे जैसा आदमी खुफिया बैत नहीं कर सकता, जब बैयत आम होगी उस वक्त आ जाऊंगा। वलीद राजी हो गया और उन्हें वापस लौटने की इजाज़त दे दी। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर एक दिन की मोहलत लेकर मक्का रवाना हो गए। बाद में उनका ताक़ुब किया गया, मगर इसी असना में वो कहीं दूर जा चुके थे। जब मरवान को इस सूरत हाल का इल्म हुआ तो वलीद से बहुत नाराज़ हुआ और कहा, तुमने बैत का वक्त खो दिया, अब क़यामत तक इनसे बैत न ले सकोगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अजीब उलझन से दो चार थे। अगर वो मदीना में मुकीम रहते तो बैत के बगैर कोई चारा कार न था, लिहाजा वो 26 रजब 60 हिजरी में माँ अहलो अयाल मक्का रवाना हो गए। मक्का पहुँचकर शेबे अबी तालिब में क़याम किया। इधर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने कूफियों के खतूत आने के बाद मुस्लिम बिन अकील को कूफा रवाना किया, ताकि वो असल सूरत हाल मालूम करें। उनके कूफा पहुंचने के पहले ही दिन 12,000 कूफियों ने आपके हाथ पर बैत कर ली। कूफा
کوفہ کے اموی حاکم بشیر نے ان کے ساتھ نرمی سے کام لیا۔ کوفیوں کے جذبات سے متاثر ہو کر مسلم بن عقیل نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوفہ آنے کا خط لکھا۔ حالات کی بنا پر یزید نے فوراً نعمان کو معزول کر دیا اور عبداللہ بن زیاد کو کوفے کا حاکم مقرر کر دیا۔ کوفہ پہنچ کر اس نے اعلان کیا، جو لوگ مسلم بن عقیل سے اپنی وفاداریاں توڑ لیں گے انہیں امان دی جائے گی۔ اس کے بعد ہر محلہ کے رئیس کو بلایا اور اسے اپنے اپنے علاقے کے امن و امان کا ذمہ دار قرار دے کر مسلم بن عقیل کی جائے پناہ کی تلاش شروع کر دی۔ اس وقت مسلم بن عقیل ایک محب اہل بیت ہانی بن عروہ کے ہاں چلے گئے۔ عبداللہ بن زیاد نے ہانی کو بلا کر مسلم کو پیش کرنے کا حکم دیا اور ہانی نے انکار کر دیا، جس پر انہیں قید میں ڈال کر مار پیٹ کی گئی۔ تاہم بعد میں سفیر امام حسین حضرت مسلم بن عقیل اور ان کے بیٹوں کو بھی شہید کر دیا گیا۔ اہل مکہ اور مدینہ نے آپ کو کوفہ جانے سے باز رکھنے کے لیے پوری کوششیں کی، کیونکہ کوفیوں کا سابقہ غدارانہ طرز عمل ان کے سامنے تھا۔ عمر بن عبد الرحمن، عبداللہ ابن عباس، عبداللہ بن زبیر سب نے مشورہ دیا کہ چونکہ کوفہ یزید کی حکومت کے تحت ہے، وہاں ان کی افواج اور سامان سب کچھ موجود ہے اور کوئی قابل اعتماد نہیں ہے، اس لیے مناسب یہی ہے کہ آپ مکہ میں ہی رہیں۔ عبداللہ ابن زبیر نے تجویز کیا کہ آپ مکہ میں رہ کر اپنی خلافت کی جد و جہد کریں، ہم آپ کی مدد کریں گے۔ لیکن جب امام حسین رضامند نہ ہوئے تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے آپ کو کوفہ جانے کی بجائے یمن جانے کی تجویز پیش کی اور کہا کہ اگر کوفہ کا سفر آپ کے نزدیک ضروری ہے تو پہلے کوفیوں کو لکھیے کہ وہ یزید کے حاکموں کو وہاں سے نکالیں، پھر آپ وہاں کا قصد کریں۔ لیکن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اے ابن عمر، میں جانتا ہوں کہ تم میرے خیر خواہ ہو، لیکن میں عزم کر چکا ہوں۔ اس پر عبداللہ ابن عباس نے کہا، اگر آپ انہیں مانتے ہیں تو کم از کم اہل و عیال کو ساتھ نہ لے جائیے، مجھے ڈر ہے کہ عثمان کی طرح آپ بھی بال بچوں کے سامنے ذبح کیے جائیں گے۔ لیکن ان تمام ترغیبات کے باوجود امام حسین علیہ السلام اپنے فیصلے پر قائم رہے اور بالآخر 3 ذی الحج 60 ہجری کو مکہ معظمہ سے کوفہ کے لیے چل پڑے۔ راستے میں مشہور شاعر فرزوق آپ علیہ السلام سے ملا اور امام حسین علیہ السلام سے عرض کی، لوگوں کے دل آپ کے ساتھ ہیں، تلواریں بنی امیہ کے ساتھ۔ یہیں آپ کو مسلم بن عقیل کی شہادت کی خبر ملی، جس سے آپ کو بہت دکھ پہنچا، لیکن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے باوجود سفر کو بدستور جاری رکھا۔ ناظرین، مکہ سے کربلا تقریباً 1731 کلومیٹر ہے۔ یہ فاصلہ گوگل میپ کے ذریعے 18 گھنٹے بذریعہ مشینری مطلب گاڑی وغیرہ میں طے کیا جا سکتا ہے، مگر آج سے 1381 سال پہلے یہ فاصلہ ایک مشکل اور تکلیف دہ راستہ تھا، جس پر امام حسین علیہ السلام نے اپنا سفر 8 ذی الحج 60 ہجری یعنی 10 ستمبر 680 عیسوی کو اپنے اہل خانہ کے ساتھ شروع کیا۔ آپ کا سفر یزید کی بیعت سے انکار سے عاشورہ کے دن آپ کی شہادت تک 175 دن تک جاری رہا۔ بیعت سے انکار سے مکہ کی طرف ہجرت تک 12 دن مدینہ میں رہے، 4 مہینے اور 10 دن مکہ میں قیام کیا۔ 23 دن کی مدت مکہ سے کربلا تک سفر میں صرف ہوئی۔ 2 محرم الحرام سے 10 محرم تک کربلا میں قیام کیا۔ امام علی مقام نے مکہ سے کوفہ تک 18 منزلیں طے کی۔ ایک منزل یا منزلگاہ سے دوسری منزل تک کا فاصلہ 3 فرسخ یعنی 18.72 کلومیٹر تھا۔ سفر شروع کرنے کے بعد تاریخ کی کتابوں میں 14 مختلف مقامات کا ذکر ملتا ہے جہاں امام نے پڑاؤ کیا یا مختلف لوگوں سے ملے یا لوگوں سے خطاب کیا۔ الصفا یہ پہلا مقام تھا۔ اس مقام پر عرب کے مشہور شاعر فرزوق سے ملے اور اس سے کوفہ کے حالات پوچھے۔ شاعر بولا، کوفہ والوں کے دل آپ کے ساتھ ہیں اور تلواریں آپ کے خلاف ہیں۔ شاعر نے امام کو کوفہ جانے سے روکا، مگر امام علیہ السلام اپنا سفر شروع کر چکے تھے۔ مکہ سے کوفہ جاتے ہوئے یہ دوسرا مقام ہے جو مکہ سے تقریباً 92 کلومیٹر پر ہے۔ اس مقام پر امام علیہ السلام اپنے قزن عبداللہ ابن جعفر سے ملے اور اس مقام پر عبداللہ ابن جعفر نے اپنے دونوں بیٹوں اون اور محمد کو امام کی خدمت میں پیش کیا اور ساتھ ہی امام کو کوفہ جانے سے روکا،
جس پر امام علیہ السلام نے جواب دیا، میری منزل اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ نمبر 3، بطن الروما، یہ مقام ذات عرق سے کچھ کلومیٹر آگے ہے۔ یہاں امام نے قیس بن مشیر کے ہاتھوں کوفہ والوں کو خط لکھا اور یہاں امام علیہ السلام کی ملاقات عبداللہ بن مطی سے ہوئی جو عراق سے آ رہا تھا۔ عبداللہ نے امام کو آگے جانے سے روکا اور بولا، کوفہ والوں پر بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، وہ اہل وفا میں سے نہیں۔ مگر امام علیہ السلام نے اپنا سفر جاری رکھا۔